बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स, जो हमारा ये दूसरा प्लेटफॉर्म है, जाकर उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक शॉर्ट फॉर्मेट डॉक्यूमेंट्री ये प्लेटफॉर्म है जहाँ पर वो मौज़ूआत जिन्हें हम अपने रेगुलर वीलॉग में जगह नहीं दे सकते वक्त की कमी की वजह से, इसके लिए एक अलग प्लेटफॉर्म हमने लॉन्च किया है। और पिछले एक महीने से ज़ायद जो एनालिसिस हमारा रहा, चैनल के एनालिटिक्स ये बताते हैं कि आपको नोटिफिकेशंस नहीं मिल रहे वीडियो के। तो इसका एक आसान सा हल निकाला है कि एक व्हाट्सएप चैनल हमने लॉन्च कर दिया है और तमाम नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल रहे हैं, नहीं मिल रहे, कोई बात नहीं। आप चैनल को ज्वाइन करें और यहाँ पर हर वीडियो का जो लिंक है वो मौजूद होगा, आप जाकर उसे एक्सेस कर सकते हैं। और फिर जो सेंसरशिप के मामला पाकिस्तान में फायरवॉल की शक्ल में मौजूद हैं, आपने उसको भी इस चैनल को ज्वाइन करके मात देनी है ताकि ये खबरें आप तक पहुंचती रहें। पाकिस्तान का नेशनल मीडिया इस पर कोई बात नहीं करता और आवाज़ों को दबाया जा रहा है। वो आज पाकिस्तान के अंदर एक जज ने इस्टेब्लिशमेंट की आंखों में आंखें डालकर वो बातें कही जो पाकिस्तान में करने वाले, कहने वाले, लिखने वाले और बोलने वालों को इसकी इजाज़त नहीं है। या तो आपको उठा लिया जाता है, या फिर आपको हमेशा के लिए खामोश कर दिया जाता है, या फिर आप मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं। अतर बिरला साहब का शुमार पाकिस्तान के उन जजेस में से होता है, जब भी रूल ऑफ लॉ की बात आई, जब भी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का बिलखुसूस मामला पाकिस्तान में देखा गया, या सहाफ़ियों की आवाज़ को बंद किया गया, या रियासत के जबर का शिकार ये सहाफ़ी हमारी बरादरी है, हमारे दोस्तों को निशाना बनाया जाता है, तो अतर बिरला साहब एक बहुत ही तगड़ी मजबूत आवाज़ थे, जिन्होंने हमेशा, चाहे वो पीका कानून हो या फिर मुल्क के अंदर इस किस्म के दूसरे कवानीन जो एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं, तो अतर बिरला साहब एक बहुत बड़ी दीवार बनकर इस पूरे निज़ाम के रास्ते में खड़े हुए हमें नजर आए। लेकिन अफसोस की बात है कि इन्हें प्लानिंग के तहत ऊपर भेज दिया गया और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो आज आपको यतीम नजर आती है, उसकी बुनियादी वजह वो माइंडसेट था जो इस्टेब्लिशमेंट के अंदर आपको मिलेगा और पाकिस्तान की हुकूमत जिस तरह से इस माइंडसेट के मुताबिक चलाई जा रही है। आज पाकिस्तान में अतर बिरला साहब ने एक डॉक्यूमेंट्री थी जी, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से ह्यूमन राइट्स कमीशन के ज़रिए तमाम इसकी स्क्रीनिंग का इनेकाद किया गया। तो अतर बिरला साहब ने ना 3 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट कही, और ये इस्टेब्लिशमेंट, मैंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना कि आंखों में आंखें डालकर बात की है, वो क्या कह रहे हैं। एक वो भी बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का हर जज पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का जिम्मेदार है। आज आपको आपके हक नहीं मिल रहे ना, आपके हकूक़ पामाल किए जाता है, आपका हक आपको नहीं मिल रहा है, इसकी बुनियादी वजह ये जज साहिबान है जो अगर चाहें तो रियासत को, पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान की हुकूमत को कटहरे में लाकर खड़ा कर सकते हैं और पूछ सकते हैं कि बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी क्यों की जा रही है। मगर चीफ जस्टिस साहब को उन्होंने ख़त लिखा, जैसे उन्होंने खातिर में नहीं लेकर आए, और ये मामला आज जहाँ पर खड़ा है इसकी बुनियादी वजह आपका वो रवैया है जो आप पाकिस्तान की आवाम की तरफ आपने पिछले कुछ अरसे से इन जजेस की शक्ल में, इन जजेस की तरफ से देखा होगा। अब सच बोलना मुश्किल बात आपको क्यों लगती है? अतर बिरला साहब ये भी कहते हैं कि जेड़ा सच बोलेगा ना उन्होंने भाई तुसी वे फाड़ लो। दिस इज व्हाट एग्जैक्टली इज गोइंग ऑन इन पाकिस्तान। सच बोलना सबसे मुश्किल काम है। जब आपके सामने जाबिर जालिम हुक्मरान हो जिनके पास इख्तियार है और आप उन्हें बताएं उनकी औकात क्या है, तो आपके खिलाफ पूरी रियासत जो है वो हरकत में आ जाती है, क्योंकि आपने उनकी रियासत और उनके लोगों को और उनके इक़्तिदार को ललकारा होता है। अतर बिरला साहब ये कहते हैं कि इससे सबसे ज़्यादा नफरत की जाती है चूँकि वो सच बोलता है। हालात बेहतर नहीं होंगे, हुकूमत में रहने वाले 77 साल से सच नहीं बोल रहे। सियासी जमातें अपोजिशन में आकर बदल जाती हैं। जबरी गुमशुदगी का ये वो केस है जिसमें पाकिस्तान में ऑब्वियसली बात करने की इजाज़त नहीं है, और वो वकील, वो सहाफ़ी जो इस पर बात करते हैं, जिनमें हामिद मीर हैं, ईमान मज़ारी और कुछ और दोस्त भी हैं सहाफ़ी इसके अलावा भी, जिन्होंने हर दौर में इस पर बात की। आप देख लें कि उनके साथ किस किस्म का सलूक किया जाता है। जबरी गुमशुदगियों के इस केस के ऊपर अतर बिरला साहब ने 2 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट कही कि ये एक इंतहाई पेचीदा मामला है। जबरी गुमशुदगी केस सबसे ज़्यादा पेचीदा होते हैं। रियासत की जिम्मेदारी है कि अपने शहरियों की हिफाजत करें। अगर रियासत खुद इन मामलात में मुलव्विस हो तो अदालत के फैसले के लिए फ़ैसले करना मज़ीद दुश्वार हो जाता है। 2023 में मैंने उस वक्त के चीफ जस्टिस को जबरी गुमशुदगियों के बारे में ख़त लिखा, लेकिन इस पर कोई कदम नहीं उठाया गया। मैंने मिसिंग पर्सनस केस का जब पहला फैसला दिया जिसके असरात 4 साल तक मुस्बत रहे, अपने अफसर को कहा
کہ میں اپنے علاقے میں مسنگ پرسن کیس کو برداشت نہیں کر سکتا، تو مسنگ پرسنز کے متاثرہ شخص نے واپس آ کر بیان دیا کہ شمالی علاقہ جات کی سیر کرنے گیا تھا، وہاں پر میرے ساتھ یہ کیا ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کا پہلا ہدف شفاف اور باصلاحیت ججز کی تعیناتی تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ پر عوام کا اعتماد تھا اور ملک بھر سے لوگ وہاں رجوع کرتے تھے۔ آج آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ ویسی نظر نہیں آئے گی، بلکہ آپ کو یہ انصاف کا ایک قبرستان، یہ عمارت جو ہے وہ بنتی ہوئی نظر آئی ہے۔ یہاں پر کتبہ لگا ہے اور اس قبرستان کی رکھوالی کون کر رہا ہے؟ وہ ڈوگر صاحب ہے، جن کو اس قبرستان کی رکھوالی کے لیے وہاں پر لگایا گیا۔ لیکن جو آج انہوں نے الفاظ استعمال کیے دوستو، یہ بہت ہی اہم ہے کہ جس سماج میں بلوچستان کی بچیاں اور خواتین اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پر بیٹھی ہوں، وہ ہمارے لیے باعث شرم ہے۔ آمنہ مسعود جنجوعہ اور ماہرنگ بلوچ جیسی کی قیادت میں عورتیں صرف اپنی رائے کا اظہار کر رہی ہیں۔ یہ پاکستان کے میڈیا نے یہ جملے نہیں چلائے، لیکن اطہر ملہ صاحب نے یہ تمام باتیں کہی، اور یقیناً یہ ایک چارج شیٹ ہے اس نظام کے خلاف اور ان لوگوں کے خلاف جو اس نظام کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، بالخصوص یہ کے پی کی سرکار عمران خان کے نام پر قائم ہوئی۔ یہ عمران خان کا ووٹ بینک ہے، جن لوگوں کو پاکستان کی عوام نے ووٹ دیا، یہ لوگ جو اس وقت اقتدار پر کے پی میں قابض ہیں، یہ عمران خان کی وجہ سے ہے۔ یہ ٹھنڈی گاڑیوں میں پھرتے ہیں، پروٹوکول انجوائے کرتے ہیں، اربوں کا جو بجٹ ہے اس کے فیصلے کرنا ان کے اختیار میں ہے، یہ سب کچھ عمران خان کی وجہ سے۔ افسوس کا مقام یہ ہے دوستو کہ 500 گاڑیوں کا قافلہ لاہور تو ایک سینیٹر کو سیٹ دلوانے کے لیے گیا، مگر کبھی بھی آپ کو یہ قافلہ اڈیالہ جیل کی طرف جاتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ آج علیمہ خان کے بچوں پر مشکل وقت آیا، پارٹی میں مختلف لوگ جو تحریک چلا سکتے تھے مکمل خاموش ہیں، کور کمیٹی ہو، پارلیمانی کمیٹی ہو، سیاسی کمیٹی ہو، جتنی بھی انہوں نے کمیٹیز بنائی ہوئی ہیں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، تمام کمیٹیز کے اندر عمران خان کے خاندان کی کبھی بھی بات جو ہے وہ آپ کو یہ لوگ کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ جن لوگوں نے عمران خان کے لیے تحریک نہیں چلائی، وہ کس طرح سے بیٹوں کے لیے یا خاندان کے باقی لوگوں کے لیے تحریک چلائیں گے، اور مکمل تحریک انصاف کی قیادت آپ کو کمپرومائز نظر آئے گی۔ لیکن جمائمہ کبھی بھی آپ کو کمپرومائز نظر نہیں آئیں گی، اور وہ اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر عمران خان کی رہائی کا جو مطالبہ کر رہی ہیں، اور یہ مقدمہ دنیا کے مختلف ایوانوں میں آپ کو لڑتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ویورز، علیمہ خان کے بیٹے شاریز اور شیر شاہ کو ان کے چھوٹے بچوں کے سامنے اغوا کر کے جیل میں ڈالا گیا۔ ان کے دوسرے کزن حسان نیازی فوجی جیل میں قید ہیں۔ یہ ٹویٹ کیا ہے جمائمہ خان نے، اور پھر انہوں نے اس دھمکی کا ذکر بھی کیا جو قاسم اور سلیمان کو دی گئی کہ اگر تم خبردار پاکستان آئے تو تمہیں بھی گرفتار کر لیا جائے گا۔ جہاں پر یہ معاملہ دنیا کے مختلف ایوانوں میں اٹھایا جا رہا ہے، ایک بہت ہی کامیاب دورہ کیا دونوں بیٹوں نے امریکہ کا، اور مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر اپنے والد کی رہائی کا جو مقدمہ ہے وہ رکھا، اور یہ لڑ رہے ہیں۔ وہیں پر ایمنسٹی انٹرنیشنل کی طرف سے بھی ایک ٹویٹ کیا گیا، اور ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کیا مطالبہ کیا ہے عمران خان کے حوالے سے اور ان کے بھتیجوں کے حوالے سے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے بھتیجوں شیر شاہ خان شاریز کو 9 مئی 2023 کے احتجاجی واقعات سے متعلق مقدمات میں حالیہ گرفتاریوں کو سیاسی انتقام قرار دیا جا رہا ہے، جس کا مقصد سیاسی مخالفین کے اہل خانہ کو ڈرا دھمکا کر خاموش کرانا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے پاکستانی حکام سے مطالبہ کیا کہ دونوں بچوں کو جو شیر شاہ اور شاریز ہیں ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ ان کی گرفتاری ملک میں سیاسی مخالفین کو نشانہ بنانے اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف دباؤ بڑھانے کے لیے ایک ٹول کے طور پر استعمال ہو رہی ہے، جس کے ذریعے اختلاف رائے کو کچلا جا رہا ہے۔ سیاسی رہنماؤں اور کارکنوں کے اہل خانہ کو نشانہ بنانا حکومت کی بڑھتی ہوئی روایت بنتی جا رہی ہے، جسے فوری طور پر ختم ہونا چاہیے۔ جہاں دنیا کے مختلف ادارے اس پر بات کر رہے ہیں، وہیں پر پاکستان کے اندر جو صحافی، وہ لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، اب تو خیر انہوں نے بھی بات کرنا شروع کر دی ہے۔ منیر فاروق کا ایک کلپ اس وقت سوشل میڈیا پہ آپ کو ملے گا، جس میں وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان آپ 27 ماہ کے بعد کسی کو 9 مئی کے مقدمے میں گرفتار کریں، جسمانی ریمانڈ کی استدعا کریں، تو کم از کم میں بھی اس کا دفاع نہیں کر سکتا، اور میرے لیے بھی یہ مشکل ہوگا۔ پاکستان کی عدالتیں اب اس کے اوپر کیا موقف دیتی ہیں؟ موقف کا لفظ میں نے اس لیے استعمال کیا کیونکہ یہاں پر فیصلے نہیں ہوتے، یہاں پر آئین اور قانون کے مطابق عدالت فیصلے نہیں کرتی، اپنی رائے کا اظہار نہیں کرتی، اور یہاں پر صرف ریاست کے موقف کو فیصلوں کی زبان دے کر یا فیصلوں کی شکل دے کر پاکستان کی عوام پر مسلط کیا جاتا ہے۔ تو عدالت نے اس چیز کو نظر انداز کر دیا اور 5 دن کا، ایک کو 8 کا اور ایک کا 5 دن کا ریمانڈ دے دیا۔ وہیں پر ایسے لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں وہ بھی ان کو آئینہ دکھاتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ جہاں پر عمران خان کے خاندان کو اور ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، دنیا کے مختلف پلیٹ فارم سے بھی آواز اٹھ رہی ہے، وہیں پر بھارت کے اندر بھی یہ آواز اٹھ رہی ہے
گو کہ بھارت اپنے مقاصد اور اپنا سکور سیٹل کرنے کے لیے ایسے واقعات کا سہارا لیتا ہے. انہیں عمران خان سے ان کا کچھ لینا دینا نہیں ہے, لیکن انہوں نے امریکہ کو آئینہ دکھانے کے لیے, چونکہ امریکہ نے بھارت کے ساتھ جو کچھ کیا پچھلے کچھ مہینے کے اندر, اور جس طرح سے ٹیرف ان کے اوپر لگایا گیا, اب وہ بدلہ لے رہے ہیں, اور جو ٹینشن ہے وہ آپ کو بھارت اور امریکہ کے درمیان نظر آئے گی. لیکن انہوں نے استعمال کیا جی عمران خان کا اور عمران خان کے اس بیانیے کا جو عمران خان نے امریکہ کے خلاف ہمیشہ رکھا, ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگایا, اور اب آپ کو بھارت عمران خان کی اس سٹرگل کو بطور ایک ڈھال اور آرگومنٹ امریکہ کے خلاف استعمال کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ارناب گوسوامی کی جی ایک ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر ہے, جس میں انہوں نے ارناب نے کیا کیا جی, انہوں نے عمران خان کی اسیسینیشن اٹیمپٹ کا ذکر کیا, ان کی حکومت جس طرح سے گرائی گئی اور اس کیا سزا دی گئی, وجہ کیا بنی, وہ انکار تھا جو عمران خان نے امریکہ کو کیا, اور پھر امریکہ نے عمران خان کی حکومت کو گرا دیا. تو اب ارناب گوسوامی بھی آرگومنٹ امریکہ کے خلاف عمران خان کی سٹرگل کا جو انہوں نے کی ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اور امریکہ کے خلاف, اسے بطور آرگومنٹ جو ہے وہ آپ کو پیش کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور آپ کو یہ خبر دیں گے قاسم سوری صاحب کا ایک انٹرویو جس میں انہوں نے 2 انکشافات کیے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جس رات یہ رولنگ آئی اس رات وہ کاغذ اندر لے جانا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا, اور مجھے ڈر یہ تھا کہ بھائی لوگ جو دروازوں پر کھڑے ہیں جو تلاشی لے رہے تھے وہ شاید مجھ سے یہ کاغذ چھین لیں گے. تو میں نے کیا کیا, اس کاغذ کو اندر لے جانے کے لیے جو حکمت عملی اپنائی گئی اس کا انہوں نے پہلی دفعہ ذکر کیا کہ وہ کاغذ میں نے جوتوں میں چھپا لیا اور اس طرح میں اندر لے کر چلا گیا. بعد میں لوگ پریشان بھی تھے کہ کاغذ اندر کیسے آیا, اور لوگوں کے چہروں کے اوپر آپ کو یہ تاثرات جو وہ ملیں گے, اور وہ پریشان تھے. لیکن بعد میں ڈپٹی سپیکر نے رولنگ دی قاسم سوری صاحب نے, اور پھر وہ ریڈار پر آ گئے اور آج تک وہ ریڈار پر ہے. لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے, پاکستان کی عدالتیں کھلتی ہیں, ایک ایسا فیصلہ آیا جس میں پاکستان کے اندر فسطائیت کے ایک نئے دور کا جہاں سے آغاز ہوتا ہے, جس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا تو سرکار ہاتھ ہے ہی ہے, لیکن وہ ججز جو بعد میں معتبر ہونے کی کوشش کرتے رہے, ان ججز نے کس طرح سے یہ فیصلے دیے. اگر اس وقت ملک کے اندر الیکشن ہو جاتے یا پھر اس رولنگ کو اپ ہیلڈ رکھا جاتا تو آج پاکستان کے اندر حالات یہ نہ ہوتے. آپ رولنگ دیں تو آپ کہیں کہ پارلیمان میں آپ مداخلت نہیں کر سکتے. قاسم سوری نے رولنگ دی تو کہا گیا کہ یہ پاکستان کی خود مختاری کے اوپر حملہ ہے اور ہم امریکہ کے ساتھ لڑائی نہیں کر سکتے, اور امریکہ کے کہنے پر ایک رجیم چینج تو ہو گئی مگر اس کے اثرات آج بھی پاکستان کے لوگوں پر آپ کو نظر آئیں گے. ویورز, قاسم سوری نے جو باتیں کہی ہیں جہاں پر اس کو چھپا کر اندر لے جانے کی, پھر انہوں نے ایک اور بھی بات کہی کہ جب میں رولنگ دے کر واپس آ رہا تھا تو ایک چیک پوسٹ کے اوپر مجھے میرے ساتھ جوانوں نے تصویریں اتروائی, اور وہ بہت خوش تھے کہ میں نے رولنگ دی ہے, اور عمران خان کی حکومت کے ساتھ عام آدمی ایک فوجی جو ہے وہ کہاں پہ کھڑا ہے اس کا وہ ذکر کرتے ہوئے آپ کو اس انٹرویو میں نظر آ رہے ہیں. میں بھی آپ کو نا ایک خبر یہ بھی دوں, پاکستان کے اندر ایمنسٹی انٹرنیشنل باقی ادارے جو رہائی کی خان صاحب کی بات کر رہے ہیں, اور جہاں پر بچوں کی اب رہائی کی بات بھی ہو رہی ہے جو ان کے بھانجوں کو جس طرح سے گرفتار کیا گیا, وہیں پر 2 تصویریں اس وقت سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں. خان صاحب کی جب تصویر باہر آتی ہے تو اوبویسلی لوگوں کو ایک جہد ملتی ہے, لوگوں کے حوصلے بلند ہو جاتے ہیں. آپ نے اس سے پہلے جو علیمہ خان کا بڑا بیٹا ہے اس کی تصویروں کو اندر سے دیکھا آتے ہوئے, تو جج صاحب نے پابندی لگا دی کہ تصویریں باہر نہیں جائیں گی, اور لوگوں کو تکلیف ہوئی کہ یہ ان کے اوپر ہم ظلم کر رہے ہیں اور یہ مسکرا کر جا رہے ہیں, اور باہر تصویریں ان کی باہر کس طرح سے جا رہی ہیں, تو ان کی مسکراہٹ کو دنیا تک پہنچنا نہیں چاہیے, اور روک لیا گیا. علیمہ خان جیل میں جاتی ہیں تو مسکراتے ہوئے جاتی ہیں. علیمہ خان اپنے بیٹے کی وین کو دیکھتی ہیں تو مسکرا کر کہتی ہیں کہ اس وین میں میرا بیٹا جا رہا ہے, اور کسی قسم کی کوئی پریشانی ان کے چہرے پر نہیں ہے, اور مسکرا کر, یعنی اس چہرے پر شوکت خانم کے بچوں کے چہروں پر آپ کو مسکراہٹ نظر آئے گی, اور دوسری طرف نظام جو ہے وہ اس سے ڈرا ہوا ہے. اب ہوا یہ جی کہ جو دوسرا بیٹا ہے ان کا, اس کی تصویر بھی باہر آ گئی ہے. جج صاحب نے پابندی لگائی تھی لیکن تصویر لانے والے باہر لے کر آ گئے ہیں, اور اس کی بھی اب ایک تکلیف ہے. چونکہ اب یہ تصویروں کا مقابلہ ہے تو میں آپ کو ایک اور تصویر بھی دکھا دوں, ایک بچوں کی تصویر, پھر عمران خان کی تصویر, اور پھر ایک اور تصویر. یہ جی تصویریں اتروانے والی کچھ شخصیات ہیں, اور وہ تصویر نواز شریف صاحب نے مری کی سڑک پر کہیں نکل آئے ہوں گے لوگوں کو دیکھ کر, اور یہ سب پلان ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کی پروٹوکول کی گاڑی جا رہی تھی تو بچوں کو دیکھ کر رک گئے اور کہا کہ تصویر اترواؤ. یہ پہلے سے اس کی تیاری ہوتی ہے کہ اتھے رکنا ہے, اتھے جانا ہے, اور اس میں پہلے سے چیزیں جو ہے وہ طے کر لی جاتی ہیں. تو انہوں کی تصویریں لوگ اتار کر اپنے ساتھ جو ہے بطور سیونیئر لے کے جا رہے ہیں. تو کچھ دوستوں نے اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ اگر آپ
यास्मीन राशिद साहिबा को निकालें, इसी रास्ते से गुजारें तो आपको लग पता जाएगा कि मकबूलियत क्या है। तो ये फ़र्क है दोनों लीडर्स के अंदर। अब तो खैर वो जो इनके ख़ानदान के कुछ लोग अब आपको कहते हुए नज़र आएंगे कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने मानसेरा की सीट को इनसे छीनने में उनका किरदार था, और लाहौर की सीट को छीनने में यास्मीन राशिद साहिबा से किसका किरदार था, ज़रा इसके ऊपर भी रोशनी डालें। और मैं आपको ना इसी से जुड़ी खबर दे दूं कि कुछ लोग तस्वीरों में ज़िंदा रहते हैं, कुछ लोग दिलों में ज़िंदा रहते हैं, कुछ लोग तस्वीरें उतरवा कर अवामी मकबूलियत के साथ अपने आप को जोड़ने की कोशिश करते हैं, मगर कुछ लोग जो हैं वो तारीख़ में ज़िंदा रहते हैं। मगर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने हाथों से ख़ुदकुशी कर लेते हैं और अपनी सियासी मौत और अपने जो अना की जो इस वक्त जंग लड़ रहे हैं वो उस जंग के अंदर हार जो है उनका मुकद्दर बन जाती है। और फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो प्रॉक्सी बनकर किसी और की जंग लड़ते हैं। शेर अफजल मरवत साहब, एक ही आपसे मुतालबा है, एक सवाल है कि अगर आप वाकई इतने मकबूल हैं तो आप अपनी सीट से इस्तीफ़ा दें। ये वोट आपको इमरान खान के नाम पर पड़ा, और आपके कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले जितने भी लोग हैं सारे इस्तीफ़ा दें, और आपको लग पता जाएगा आज आप लोगों में इतनी इखलाकी जुर्रत नहीं है कि आप अलीमा खान, उनके बेटों या उनके ख़ानदान के लोगों या फिर खान साहब के लिए कोई तहरीक चलाते, बल्कि उल्टा एक वजह बने हुए हैं और पॉइंट आउट कर रहे हैं कि एनओवी पढ़ो, वो भी वहाँ पे मौजूद था और क्या ज़रूरत पड़ी थी लोगों की तवज्जो इस तरफ दिलवाने की। या फिर ऐसा लगता है कि शायद ये एक प्लानिंग का हिस्सा है और कोई ऐलान करता है, दूसरा करके दिखा देता है। और उस शेर अफजल मरवत का एक इंटरव्यू जिसमें उन्होंने वही बातें तकरीबन कही हैं जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी इन बेटों के हवाले से कर रहे हैं कि जी इनका ताल्लुक कोई इंडियन रॉ से था और वहाँ से ये कैंपेन जो वो चलाई जा रही थी और ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। क्योंकि हुआ ये जी कि जो सबूत पेश किए गए वो उल्टे पड़ गए और फिर लोगों को ये बयानिया बनाना पड़ा कि डिजिटल एक कैंपेन चल रही थी। अब वो लोग जो अलीमा खान के बेटों को डिजिटली आप उसके साथ नथी करने की कोशिश कर रहे हैं, लपेटने की कोशिश कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी इस मुल्क के अंदर क्या कर रही है, इनसे भी कोई सवाल करे ना। और पीपल्स पार्टी की शाज़िया मरी और नवीद कमर ने एक बिल पेश किया जी कि सियासतदानों की जायदादों को खुफिया रखा जाए, ये जितनी मर्जी जायदादें बनाएं, कोई उनसे सवाल करने वाला ना हो और ना ही इसे पब्लिक को पता चलना चाहिए। तो ये पाकिस्तान में हमारी सियासतदान शख्सियात हैं जो कानून को अपने लिए इस्तेमाल कर रही हैं और जितनी भी जायदादें हैं इनको किसी तरह छुपाने का अब एक बिल जो है वो लाने की तैयारी जो है वो की गई है और अब इसके ऊपर दस्तखत भी हो जाएंगे, पार्लियामान से इसे पास भी करवा लिया जाएगा। तो पाकिस्तान की सारी हकीकत ही है। तहरीक इंसाफ वाले अलीमा खान के साथ इजहार यकजहती करें ना करें, लेकिन रिहाना डार जी उनके घर पहुँच गई हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो अभी तक नहीं पहुँचे, ये उनके लिए थप्पड़ से कम नहीं है। रिहाना डार फस्तायद के इस दौर में एक घरेलू खातून थी, लेकिन हालात ने उनको सियासतदान ही बल्कि एक लीडर बना दिया। तो ये करिश्मा है इमरान खान के बयानी के साथ खड़े होने का कि अगर आप सच के साथ खड़े होंगे तो लोग फिर आपको लीडर बना देते हैं। और रिहाना डार ने पहुंचकर ना सिर्फ इज़हार यकजहती किया बल्कि बहुत से लोगों को गैरत भी दिलाई है कि ये मौका, ये वक्त जो है वो अलीमा खान के बेटों और उनके ख़ानदान और खान साहब के साथ खड़े होने का है, ना कि आप इसके ऊपर सियासत करें और किसी और की जंग को अपनी जंग बनाकर पाकिस्तान में अवाम के साथ आप लड़ते हुए नजर आए। और व्यूअर्स, ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।